هيا خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وخير كل ضلاله في النار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله جل وعلا في موضع اخر قال القران المجيد بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب اذا متنا وكنا ترابا ذلك رجل بعيد قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في امر مريض أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. هر قسم کی تعریف و توصیف کبریائی بڑائی حمد و ثنا اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں پیدا فرمایا جو ہمیں رزق دیتا ہے جو ہم پر رحم کرتا ہے جو ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے وہی ذات تمام تعریفات کی مستحق ذات ہے جس نے اپنے کمال کے ساتھ آسمانوں اور زمینوں اور ان کے درمیان کی تمام مخلوقات کو فی ستت ایام صرف اور صرف چھ دنوں میں پیدا فرمایا. اللہم لک الحمد کل ولک الشکر کل. درود و سلام ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر خاص طور پر میرے اور آپ کے نبی جناب نبی اکرم ہادی عالم شافی محشر ساقی گوہر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جہاں والوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے تھے. محترم حاضری نے جمعہ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ابھی گفتگو جاری تھی. ثابت جمعہ مسلمانوں کا حبشہ کی طرف ہجرت کس طریقے سے ہوئی، کیا حالات پیش آئے، اور پھر حبشہ جانے کے بعد یہاں مشرکین مکہ ان لوگوں نے کیسے حیلے بنائے، کیسے بہانے بنائے کہ مسلمانوں کو واپس مکہ لے آئے. لیکن ان کا یہ حیلے بنانا، ان کا یہ چال چلنا نہیں بھاری پڑ گیا. وہ اس طریقے سے کہ شاہِ حبش نجاشی مسلمانوں کے سبب سے جس طریقے سے جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے شاہِ حبش کے سامنے رک کر سورہ مریم کی آیتیں جب پڑھی تو اسی وقت شاہِ حبش کے دل میں اسلام گھر کر گیا، وہیں پر وہ مسلمان ہو گئے. تو یہ حبشہ کی طرف ہجرت ایک طریقے سے اس کام میں مسلمانوں کی کامیابی اور مسلمانوں کی نجات کے اندر کہ اللہ تبارک و تعالی اس ہجرت کو شاہ حبش نجاشی جو کہ حبشہ کا بادشاہ تھا اس کو اللہ تبارک و تعالی یہ ہجرت سبب بناتے ہوئے اللہ رب العالمین نے اسے اس بادشاہ کو اللہ رب العالمین نے مسلمان بنایا. ایک تجربے سے بہت ہی بڑی مدد، ایک بہت ہی بڑی نجات مسلمانوں کے لیے تھی. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مسلمانوں نے دوسری طرف دوسری ہجرت کی اور اس کے بعد مسلمان پھر واپس مدینہ آئے تو وہاں پر اس طریقے سے قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا
یقیناً مشکل کے بعد آسانی ہے، یقیناً مشکل کے بعد آسانی، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دستور ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہے کہ جب کبھی مسلمان یا پھر کوئی بھی شخص پریشان ہوتا ہے، پریشانیاں اسے لاحق ہوتی ہیں، تو پھر ان پریشانیوں کے بعد ضرور بضرور اللہ تبارک و تعالیٰ آسانیوں کا صورت اس پر دور کرتا ہے۔ وہی مسلمانوں کے ساتھ بھی ہوا، مسلمان شروع دن ہی سے جب سے اسلام آیا مسلمان ڈر ڈر کرتے، مسلمان چھپ چھپ کرتے، اپنے اسلام کو چھپاتے تھے، کھلے طور پر عبادت کو انجام نہیں دیا کرتے تھے، اور جب بھی کوئی مسلمان اسلام لاتا، کوئی شخص اسلام لے کر آتا، تو وہ اپنے اسلام کو ظاہر نہیں کرتا بلکہ اپنے اسلام کو باطن میں چھپا کر رکھتا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو تربیت پہنچائی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو مضبوطی عطا فرمائی دو شخصیتوں کے ذریعے سے۔ دو شخصیتوں کا مسلمان ہونا گویا کہ مسلمانوں کے اندر ایک طریقے سے روحانی جان پیدا ہو گئی، اور وہ دو شخصیتیں کون ہیں؟ ایک تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ اسلام قبول کیے۔ کیسے مسلمان ہوئے؟ کیا چیز سبب بنی مسلمان ہونے میں؟ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے صحن میں مطاف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں، وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے۔ اس نے ابو جہل نے کیا کیا، ابو جہل جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جانی دشمن تھا، وہ ہاتھ دھو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑ گیا تھا۔ جب دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں موجود ہے، اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کی پامالی کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے گالیاں دی، اس نے لعنتان کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعارف جاہلانہ سے کام لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر خاموشی اختیار کی، لیکن اس نے کیا کیا، اس نے گالی دیتے دیتے اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بدبخت ہاتھ اٹھایا، اور ایسے ہاتھ اٹھایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر سے خون جاری ہو گیا، خون بہ پڑا۔ جب یہ واقعہ اس طریقے سے یہ واقعہ پیش آیا، ابو جہل نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدبخت نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہاتھ اٹھایا، تو یہ بات جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلی، حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھتیجے کی محبت میں سرشار، جذبات خاندانی جذبات میں آئے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور گئے اسعد نے ہتھیار لیا اور ابو جہل پر ایسی ضرب لگائی حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ ابو جہل کا سر پھٹ گیا، یعنی حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برداشت نہیں ہوا۔ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں کہ بھتیجے خوش رہے، خوش ہو جا، میں نے تیرا بدلہ لے لیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوراندیشی دیکھی ہے کہ کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس وقت الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے، اللہ کے نبی نے کہا کہ مجھے اس وقت زیادہ خوشی ہوگی، مجھے اس بات سے زیادہ خوشی نہیں ہوئی کہ آپ نے میرا بدلہ لیا، آپ اگر چاہتے ہیں کہ میں خوش ہو جاؤں تو پھر آپ کو مسلمان ہونا پڑے گا، آپ کو اسلام قبول کرنا پڑے گا۔ جیسے ہی حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بھتیجے سے یہ بات سنی کہ خوشی اللہ کے نبی کو اپنے بھتیجے کو اسلام سے ہوتی ہے، اسلام لانے کے بعد ہی خوشی پہنچتی ہے، تو پھر اسی وقت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ۔ اس واقعے سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے؟ اس واقعے سے ایک داعی، ایک مبلغ جو سامنے والے کا خیرخواہ ہوتا ہے، جو سامنے والے کو دینی تعلیمات فراہم کرتا ہے، تبلیغ کرتا ہے، اس کے لیے اس واقعے میں ایک بہترین میسج ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ اگر سامنے والا شخص، سامنے والا انسان اگر جذبات کے روح میں بہ رہا ہے، تو ایسے وقت اسے اسلام کی دعوت دینی چاہیے، وہ اسلام قبول کر سکتا ہے۔ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جذباتی حالت میں انہیں جذباتی حالت میں اسلام کی دعوت دی اور انہوں نے اسلام اور آپ کیسے دعوت دیں گے اگر آپ کا کوئی غیر مسلم بھائی ہے اور اگر آپ کا کوئی غیر مسلم پڑوسی ہے تو ایسے جذباتی والے جو امور ہوتے ہیں یا پھر جو جذباتی والے ماحول ہوتے ہیں ان ماحول میں آپ اسے دین کی دعوت دیں کون سا ماحول ہوتا ہے جذبات کا جذبات کا ماحول اس وقت ہوتا ہے کہ جب کہاں کہیں پر کسی کی وفات ہو جائے آپ کا کوئی غیر مسلم بھائی ہے اگر اس کی والدہ کا اس کے والد کا انتقال ہو گیا آپ ایسے موقع پر اس کے پاس جائیں اور اسے دین کی دعوت دیں آپ اسے سمجھائیں کہ اب کیا ہوگا اب جلا دیا جائے گا اب یہ ختم ہو جائے گے کیا تمہارا یہ عقیدہ ہے بالکل نہیں ہمیں ایک اور مرتبہ سنتا ہوتا ہے اگر تم چاہتے ہو کہ وہاں پر بھی تمہارے خاندان والوں سے تمہاری ملاقات ہو جائے اگر تم چاہتے ہو کہ وہاں پر بھی عالم برزخ میں بھی تم ایک دوسرے سے ملاقات کر پاؤ تو پھر تمہیں اسلام قبول کرنا پڑے گا چونکہ کہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے اتنی تعلیم دیتا ہے کہ جو مسلمان یہاں پر وفات پا جاتے ہیں تو عالم برزخ میں عالم برزخ آخرت اور دنیا سے دنیا کے بیچ میں جو ماحول ہے یعنی قبر کی زندگی جو انسان گزارتا ہے اسے عالم برزخ کہا جاتا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ تم اپنے مردوں کو بہترین کفن پہناؤ اس لیے کہ وہ کفن اس لیے پہناؤ اللہ کے نبی نے سبب بیان فرمایا اس لیے کہ وہاں پر عالم برزخ میں وہ اپنے رشتہ داروں سے ملاقات کرتے ہیں روحیں آپس میں ملتی ہیں ملاقات کرتی ہیں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تو بہرحال ہم تعلیم دے کے غیر مسلم ایسے جذباتی والے ماحول میں تاکہ اس پر اس کے دل پر ہماری بات کا اثر ہو وہ اثر کو قبول کرے اور ہو سکے تو وہ مسلمان بھی ہو سکتا ہے اگر اللہ تبارک تعالیٰ کی توفیق ہو تو لہذا جذباتی والے ماحول میں جذبات والے جو ماحول ہوتے ہیں ان ماحول کو ہاتھ سے جانے نہ دیں بلکہ ان مواقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے اس میں دین کی دعوت دیں بہرحال حمزہ رضی اللہ تعالیٰ مسلمان ہوں حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کا اسلام لانا مسلمانوں کو اس طریقے سے تقویت پہنچایا کہ مسلمانوں میں ایک طریقے سے جان آ گئی اور یہ بہت ہی بڑا صدمہ تھا مشرکین مکہ کے لیے کفار مکہ کے لیے کیونکہ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ ایک مکہ کی معزز شخصیت تھی ان کا وزن معاشرے میں تھا وہ بڑی وزندار شخصیت تھی حمزہ رضی اللہ تعالیٰ جب وہ مسلمان ہوئی تو ان پر ایک پہاڑ گرنے سے کم یہ کیفیت نہیں تھی کفار مکہ پر تین دن گزرے حمزہ رضی اللہ تعالیٰ اسلام لائے تین ہی دن گزرے ایک اور بڑی شخصیت جس کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا مانگی تھی وہ بھی مسلمان ہو گئے وہ کون خلیفہ المسلمین خلیفہ الثانی حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے مسلمان ہوئے واقعہ ہم سب جانتے ہیں کہ آپ نے بہن اور بہن بھائی ایک گھر میں رہ کر قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے سورہ طٰہٰ کی تلاوت کی جا رہی تھی بارہا یہ واقعہ ہم نے سنا لیکن جو اصل سبب تھا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسلام لانے میں جو صحیح سند سے روایت سے ہمیں ملتی ہے وہ یہ کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی اور وہ دعا کا نتیجہ تھا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دعا کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ان دو شخصیتوں کے ذریعے سے کسی ایک کے ذریعے سے مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ تقویت پہنچا مسلمانوں کو اللہ تبارک تعالیٰ تو عزت عطا فرمائی ان دو شخصیتوں کے ذریعے سے کون تھی وہ اللہ کے نبی نے دعا مانگی کہ اللہ تبارک تعالیٰ ابو جہل یا پھر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ ان دونوں میں سے کسی ایک کے ذریعے سے اللہ تبارک تعالیٰ مسلمانوں کو تقویت پہنچا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوتی ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کا انتخاب کرتے ہیں یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے منتخب تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو لوگوں کی دو شخصیتوں کا نام لے کر دعا کی کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان دونوں میں سے جو مسلمانوں کے لیے مناسب ہے جو مسلمانوں کے لیے آگے چل کر قربانیاں دینے والی شخصیت ثابت ہو سکتی ہے یا جو مسلمانوں کی عزت
میں اضافے کا باعث بن سکتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو انہیں مسلمان بنا تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ مسلمان بنا بہرحال اسلام دھیرے دھیرے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے دل میں چاپلوسی ہونے لگا کئی واقعات آتے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ مکہ خانہ کعبہ وہاں پر خانہ کعبہ کا خلاف کچھ میں بیٹھے تھے ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کی صحت میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں سورہ حاقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے ہیں جب سورہ حاقہ کی تلاوت جاری تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ حاقہ پڑھ رہے ہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ان آیتوں کا اثر ہونے لگا وہ قرآن مجید کے اس اثر میں دب گئے قرآن ان پر تاثیر قرآن کی تاثیر ان پر ہونے لگے تو وہ یہ دل میں خیال آیا داخلہ رہا یہ تو شاعر کا کلام ہے یہ تو شاعر ہے شاعر شعر و شاعری ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ حاقہ میں اس آیت کے اوپر پہنچے وما ہوا بقول شاعر قلیل ما تم یہ کوئی شاعر کا کلام نہیں ہے قلیل ما تم نون تم بہت ہی تھوڑا ایمان لاتے ہو جب یہ آیت کریمہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے کانوں میں پڑی کہ وما ہوا بقول شاعر کہ یہ قرآن کسی شاعر کا کلام نہیں ہے تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ پھر سوچنے لگے اگر شاعر نہیں ہے تو پھر یہ کسی کاہن کا کلام ہے پھر دوسری آیت کریمہ اسی کے بعد کی آیت کریمہ وما ہوا بقول کاہن قلیل ما تذکرون یہ کوئی کاہن کاہن کا کلام نہیں ہے بہت ہی کم تم نصیحت حاصل کرتے ہو اسی وقت مورخین بیان کرتے ہیں سیرت نگار بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ حاقہ کی جب تلاوتیں کیے تلاوت جاری تھی اسی وقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں اسلام گھر کر گیا اسلام کے لیے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل کا دروازہ کھول دیا گیا تھا یہ آیتیں باعث ہوئی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں اسلام دستک دیا بہرحال جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی شخصیت مسلمان ہوئی تو مسلمانوں کے اندر ایک تقویت آ گئی قوت پہنچی مسلمانوں کو اور یہ پہلا موقع تھا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بیان فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے آنے سے پہلے مسلمان بڑے کمزور تھے مسلمانوں کے اندر اتنی طاقت نہیں تھی کہ مسلمان کھلے طور پر عبادتیں انجام دے پائے نمازیں پڑھ سکے لیکن جو ہی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے آپ اسلام لے کر آئے تو پھر مسلمانوں کے اندر ایک طریقے سے مسلمانوں کو قوت پہنچی اور مسلمان بڑی اپنے اندر عزت اور اپنے اندر وقار کو سمجھنے لگے یعنی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو عزت عطا فرمائی اسلام لے کر آئے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کے بعد پوچھنے لگے اللہ کے نبی کیا ہم حق پر نہیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم مسلمان صحیح راستے پر نہیں ہیں ہمارا منحج صحیح نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیوں نہیں ہم حق پر ہیں ہمارا منحج صحیح ہے ہمارا وہی راستہ ہے جو راستہ جنت لے جاتا ہے وہی راستہ ہے جس راستے پر چلنے کا اللہ رب العالمین نے ہمیں حکم دیا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے نبی اگر یہ بات ہے اگر ہم حق پر ہیں ہم حق پرست ہیں تو پھر ہم دب دب کر چھپ چھپ کر عبادت چھپ کریں ہم کھلے عام عبادت کرتے ہیں اور یہ پہلا موقع تھا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے بعد مسلمان سارے کے سارے خانہ کعبہ میں داخل ہوئے اور ایک صف میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان سب بنا کر خانہ کعبہ میں داخل ہوئے ایک صف میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ اور دوسری صف میں حضرت حمزہ بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ یہ تو شخصیتیں تھیں کسی کفار مکہ میں کسی سردار قریش میں ہمت نہیں تھی کہ آ کر ان دونوں کا مقابلہ کر سکے کسی کے اندر ہمت نہیں تھی اور مسلمان گئے پہلا موقع تھا کہ خانہ کعبہ میں داخل ہوئے اور خانہ کعبہ میں عدل اعلان مسلمانوں نے نماز ادا کی یہ پہلا موقع تھا تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ
اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعے سے مسلمانوں کو بڑی تقویت پہنچائی. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے میں دو بڑی نصیحتیں بھی ملتی ہیں. وہ کیا نصیحتیں ہیں؟ پہلی بات تو ہمیں یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اگر کوئی اگر آپ کسی کو دعوت دے رہے ہیں، اگر آپ کے کوئی رشتہ دار ہیں، چاہے وہ رشتہ دار کسی اور مذہب کا ہی ہو یا پھر وہ رشتہ دار بدعتی ہو، وہ رشتہ دار رائے حق سے بھٹکا ہوا ہو، تو آپ کبھی اس کی ہدایت سے مایوس نہ ہو. آپ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتے رہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تم سے ہدایت دے، اللہ تبارک تعالیٰ تم سیدھا راستہ سیدھا راستہ دکھلا. چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے حق میں دعا کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ہدایت عطا فرمائی. تو بسا اوقات صرف دعوت دینا ہی کافی نہیں ہے، بلکہ دعوت دینے کے ساتھ ساتھ ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ انہیں ہدایت عطا فرمائی. یہ دعا اس میں اللہ رب العالمین طاقت رکھی ہے. اللہ رب العالمین جو کام انسان کسی اور چیز سے نہیں کر پاتا وہ دعا کے ذریعے سے ہو جاتا ہے. یہ دعا ایک مومن کا ہتھیار ہے. آپ عمل بھی کریں، آپ دعا بھی کریں، آپ دعوت بھی دیں، آپ تبلیغ بھی کریں اور آپ دعا بھی کریں، اگر یہ دو چیزیں ہوں تو اللہ تبارک تعالیٰ سے توفیق سے اللہ رب العالمین نوازتا ہے. بہرحال ایک چیز ہمیں یہ سمجھ میں آتی ہے کہ جب بھی آپ کسی کو دعوت دیں تو صرف دعوت ہی پر آپ کو حاصل نہ رہے، بلکہ دعوت کے ساتھ ساتھ آپ اس شخص کے لیے دعا بھی کرتے رہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تم سے ہدایت دے. بہت سارے واقعات ہم ملتے ہیں. پچھلے واقعات میں پچھلے جماعت میں ہم نے ایک واقعہ بیان کرنا طفیل بن عمرو الدوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. جب وہ مسلمان ہوئے اللہ کے نبی نے قبیلہ دوس کی طرف بھیجا کہ جاؤ قبیلہ دوس کی طرف اور انہیں اسلام کی طرف بلانا. طفیل بن عمرو الدوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اپنے قبیلے دوست کے پاس، اسلام کی دعوت شروع کی، لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دی، توحید کی طرف بلایا. سال گزر گیا، ایک سال گزرے، دو سال گزرے، لیکن ایک شخص بھی مسلمان نہیں ہوا. آپ نے محنت کی، آپ نے دعوت دی، تبلیغ کی، آپ نے عمل کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واپس آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے انہیں دعوت دی تبلیغ کی، لیکن وہ ہے کہ ماننے والے نہیں ہے. اللہ کے نبی آپ اوپر بدوا کیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر قبیلہ دوس کے لیے بدوا کی دعا مانگی، بدوا کی گزارش کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اللہ کے نبی نے کیا کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائے اللہ کے نبی سے، اٹھا کر کہا اللہم اہدی دوسا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو دوست قبیلہ دوست کو ہدایت دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعا کی اس کے بعد پھر بھیجا طفیل بن عمرو دوس کہ اب جا کر قبیلہ دوست کو دعوت دینا، توحید کی طرف بلانا. طفیل بن عمرو دوس جاتے ہیں، پھر دعوت کا کام شروع کرتے ہیں اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی تاثیر تھی کہ جب ایک سال دو سال میں کوئی شخص مسلمان نہیں ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے وہ سارا کا سارا قبیلہ دوست مسلمان ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گیا. تو آپ کو اپنے رشتہ داروں کو سمجھانے کے ساتھ ساتھ اگر کوئی آپ کا رشتہ بدعتی ہے، اگر کوئی آپ کا رشتہ دار صحیح مذہب سے واقف نہیں ہے، اگر کوئی آپ کا رشتہ دار صحیح راستے پر چل نہیں رہا ہے، تو آپ صرف دعوت پر اکتفا نہ کریں بلکہ اس کے لیے اپنی دعاؤں میں دعا بھی کرتے رہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فلاں کو تو ہدایت عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول کرتا ہے. اور دوسری چیز جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ انسان کبھی کسی کی ہدایت سے مایوس نہ ہو. ارے فلاں شخص ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ سیدھے راستے پر آ جائے. بہت سارے لوگوں کے زبان پر یہ الفاظ ہوتے ہیں، ارے چلو بھائی اسے دعوت دیں گے، اسے دین کی طرف بلائیں گے، تو ایک دوسرا شخص کہتا ہے کہ اس کو ناممکن ہے انہیں سیدھے راستے پر آ جائے. یہ الفاظ ہوتے ہیں. اگر کوئی یہ الفاظ استعمال کرتا ہے تو گویا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہوتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے مایوسی یہ کفر ہے. بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو،
اگر کوئی کتنا بھی مسلمان مخالف ہو اسلام کا مخالف ہو آپ اس سے کبھی مایوس نہ ہونا کہ وہ مسلمان نہیں ہوگا بلکہ آپ دعوت دیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کون تھی آپ کو معلوم ہے ایک مرتبہ حبشہ کی طرف ہجرت کرتے ہوئے لیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے شوہر عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں جانے لگے حبشہ کی طرف عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ گشت کرنے لگے اور ان دونوں کو پکڑ لیا کہ جا رہے تھے حبشہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہاں گیا تھا کہاں جا رہے ان دونوں نے کہا کہ آپ ہمیں یہاں مکہ میں اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کرنے نہیں دے رہے ہم یہاں پر کھلے ہو کر کھل کر اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کر نہیں سکتے ہم یہاں پر اپنے مذہب پر چل نہیں سکتے لہذا ہم اس ملک کو چھوڑ کر چلے جا رہے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بات سنی اور بڑے نرم انداز میں کچھ جملے کہے اور چلے گئے تو لیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کہ شاید عمر کے دل میں بھی اسلام داخل ہو گیا ہے تو وہاں پر عامر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ ناممکن ہے کہ عمر کے دل میں اسلام داخل ہو جائے پہلے عمر کی اونٹنی عمر کی کھدی پہلے مسلمان ہونا ہے اس کے بعد ہی عمر ایمان لا سکتے ہیں یعنی اتنا زیادہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے مسلمانوں کے دل میں یہ بات تھی کہ وہ اسلام لانے والے نہیں ہیں وہ اتنا سخت مشرکین مکہ میں سے ایک سردار تھے اور انہوں نے جو مظالم مسلمانوں پر ڈھائے وہ بیان کے باہر ہے شروعاتی دنوں میں انہوں نے جو مسلمانوں پر ظلم کیا وہ بیان کے باہر ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برابر دعا کرتے رہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ دو شخصیتوں میں سے کسی ایک کو مسلمانوں کی جماعت کی تخلیت کے لیے چن لے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قبول کی گئی ناممکن ناممکن ہو گیا تو ہم بھی آج بھی کوئی بھی شخص کسی بھی جماعت کا ہو کسی بھی تنظیم کا ہو چاہے کتنا بھی بڑا مسلم مخالف ہو اسلام کا مخالف ہو ہم کبھی دل میں یہ بات نہ لائیں کہ وہ مسلمان ہو نہیں سکتے بلکہ ہدایت اللہ تبارک تعالیٰ کے ہاتھ ان القلوب بین اصبع الرحمن اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ جو دل ہے یہ اللہ تبارک تعالیٰ کے انگلیوں کے درمیان ہوتے ہیں یقلبها کیف ما شاء اللہ رب العالمین جیسے چاہے جدھر چاہے جس کو چاہے گھیرتا رہتا ہے کتنا بھی بڑا مسلمانوں کا مخالف ہو کتنی بھی بڑی شدت پسند تنظیم کا وہ سردار ہو ہم کبھی یہ نہ سوچیں کہ وہ مسلمان نہیں ہو سکتا آپ دیکھیں کہ مسلمان مخالف آج ہندوستان کے تنظیم جو ہے آپ اسے واقعی رکھتے ہیں لیکن انہی کے گھر میں مسلمان اسلام داخل ہو گیا انہی کے بیٹے بیٹیاں آج مسلمان ہیں اسلام قبول کر رہے ہیں اس لیے ہم کبھی اللہ تبارک تعالیٰ کے ناز سے مایوس نہیں ہو سکتے کہ وہ شخص مسلمان نہیں ہو سکتا اس کے لیے ہدایت لانا ممکن نہیں ہے وہ سیدھے راستے پر آ نہیں سکتا بلکہ یہ ہدایت اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے ہمیں عمل کرنا ہے دعوت دینا ہے اور ہمیں دعا کرنا ہے باقی اللہ تبارک تعالیٰ کے حوالے اللہ تبارک تعالیٰ توفیق دے تو وہ مسلمان ہو اللہ کی توفیق نہ ہو تو پھر اللہ رب العالمین جو چاہے اس کے ساتھ معاملہ کرے شرف تک ہوگی اللہ رب العالمین دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام کو کتاب و سنت کو صحیح معنی میں سمجھنے اور اس پر جماعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ رب العالمین دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پڑھنے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنی زندگیوں میں نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ رب العالمین جو بھی لوگ مسلمان جو بھی مسلمان پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما اللہ رب العالمین جو بھی مسلمان مریض ہیں بیمار ہیں اللہ رب العالمین ان کی بیماری کو دور فرما اللہ رب العالمین جو مسلمان گزر چکے ہیں اللہ ان کے قبروں کو نور سے منور کر دے اللہ رب العالمین انہیں کرم کر کر جنت نصیب فرما اللہ رب العالمین ہم تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما اللہ تبارک تعالیٰ کل قیامت کے روز تیرا دیدار نصیب فرما اللہ رب العالمین کل قیامت کے روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب فرما اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن جنت میں ہم تمام جس طریقے سے ہم یہاں ہیں اللہ رب العالمین کل وہاں پر بھی جنت میں اسی طریقے سے ہمیں قائم رکھنا آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية كل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أولى وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هيا للصلاة هيا للفلاح، قد خامت الصلاة قد خامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استقيموا صدروا استقيموا بائر سے بائر کرنے سے کرنا ہم لائے. اللہ اکبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سميع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.